ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes sir. Yes teacher. Present ma'am. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे तलबा, कैसे हैं आप? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप अल्लाह ताला के फजल करम से खैरियत और आफियत से होंगे। तो चलिए आज हम हमारी इस क्लास में इल्म साइंस का जमात नहम का बाब 6वें का आखिरी हिस्सा का मुतालिया करेंगे। चलिए इसकी शुरुआत हम करते हैं चंद सवालात से। तो पहला सवाल आपके लिए है, मंदरजा झैल बाफ्तों के अफ़ाल दिए गए हैं, इनके नाम बताएं। पिछली साथ में हमने बाफ्तों के ताल्लुक से पढ़ा है और उनके अफ़ाल भी हमने मालूम किए थे। तो पहला सवाल है, बाफ्त जो हमारे लुआब दहन के अंदरूनी अस्तर बनाती है, इसका नाम क्या है? बिल्कुल सही जवाब तलबा, एपिथीलियम बाफ्त। यहाँ पर है को टाइप करना या प्रिंट करना बड़ा दुश्वार हुआ है, इस वजह से यहाँ पर ते है आना था, जो है आना था, लेकिन है यहाँ पर हम नहीं ला सके, मुआज़रत चाहते हैं। यहाँ पर आपको तो एपिथीलियम ही लिखना है, ते है ये लाम ये मीम, एपिथीलियम बाफ्त। तो चलिए अगले सवाल की जानिब चलते हैं। खून की नालियों के अस्तर बनाने वाली बाफ्त का नाम क्या है? बिल्कुल सही जवाब तलबा, सादा चकोरी एपिथीलियम। ये खून के नालियों की अस्तर या लाइनिंग बनाती है। अब चलें तीसरे सवाल की जानिब। हमारे बाजुओं में पाए जाने वाले उज़लात का नाम क्या है? इख्तियारी उज़लात, बिल्कुल सही। तो हम हमारे इख्तियार में या हमारी ख्वाहिश या हमारे इरादे के ताल्लुक से हम हमारे बाजुओं को हरकत दे सकते हैं, इसलिए इसे इख्तियारी उज़लात कहा जाता है। चौथा सवाल आपके लिए, इन उज़लात का नाम बताएं जो आसानी से थकान का शिकार नहीं होते। बिल्कुल सही जवाब बच्चों, क़ल्बी उज़लात। अगरचे क़ल्बी उज़लात काम करना बंद कर दें तो हमारा तो काम तमाम हो जाएगा। तो इसके बाद चलिए चलते हैं अगले सवाल की ओर। किस बाफ्त को गुदूदी एपिथीलियम कहा जाता है? बिल्कुल सही जवाब तलबा, मुकबिल एपिथीलियम बाफ्त को गुदूदी एपिथीलियम कहा जाता है। चलिए अगले सवाल की जानिब। खाल के मुख्तलिफ अफ़ाल क्या हैं? तो हमने पिछली साथ में पढ़ा है। तो खाल या जिल्द जिस्म की हिफाजत करती है, जिस्म से ज़ायद पानी के ज़ाया होने को रोकती है, दर्जे हरारत के तवाज़ुन को बरकरार रखती है और नाकारा अशिया का इखराज करने में भी ये हमारे जिस्म की मददगार है। तो पिछली मालूमात के बाद यहाँ पर देखिए, हमने नबाताती और हैवानी बाफ्तों में दर्जेबंदी को यहाँ पर दिखाया गया है। देखिए हमने वाहिद खलवी जानदारों के बारे मुतालिक पढ़ा है, नबाताती बाफ्तों के मुतालिक हमने मुताला किया है, हैवानी बाफ्तों में भी 2 हैवानी बाफ्तों का मुताला हम पिछली साथ में कर चुके हैं। तो नबाताती बाफ्तों को 2 हिस्सों में तकसीम किया गया है, एक मुनक़िस्मी बाफ्तें और मुस्तक़िल
بافتیں. منقسمی بافتوں کی 3 الگ الگ قسموں کو بھی ہم نے پڑھا ہے. راسی مقسمہ، جانبی مقسمہ اور کبیسی مقسمہ. مستقلی بافت کی 2 قسمیں ہیں. ایک سادہ مستقلی بافت، دوسرا پیچیدہ مستقلی بافت. سادہ مستقلی بافت میں پیرن کائمہ، کولن کائمہ، سکلیرن کائمہ اور ایپیڈرمس، یہ آ کے سادہ مستقلی بافتیں ہیں. پیچیدہ مستقلی بافتوں میں زائلم اور فلوئم، یہ تمام نباتاتی بافتوں کی درجہ بندی ہے. چلیے چلیں حیوانی بافتوں کی جانب. ایپیتھیلیل بافت، رابط بافت، عضلاتی بافت اور اعصابی بافت. ان میں سے پچھلی ساعت میں ہم نے حیوانی بافتوں میں ایپیتھیلیل بافت کا مطالعہ کیا ہے، عضلاتی بافت کا مطالعہ کیا ہم پچھلی ساعتوں میں کر چکے ہیں. اس ساعت میں ہم رابط بافت اور اعصابی بافت کا مطالعہ کریں گے. یہاں پر دیکھیں رابط بافت کو دکھایا گیا ہے. یہ رابط بافت کی ساخت ہے. یہاں پر دیکھیں رابط بافت کو انگریزی میں کنیکٹیو ٹشو کہا جاتا ہے. اعصابی بافت اسے انگریزی میں نروس ٹشو کہا جاتا ہے اور ان دونوں کی ساختوں کو یہاں پر دکھایا گیا ہے. رابط بافت. رابط بافت کے خلیے ڈھیلے ڈھالے اور فاصلے کے ساتھ ایک بین خلیاتی میٹرکس میں دھسے ہوتے ہیں. میٹرکس سے آپ کیا سمجھے طلبا؟ میٹرکس ایک میڈیم ہوتا ہے، ایک ذریعہ ہوتا ہے جس میں کئی خلیے دھسے ہوئے ہوتے ہیں. یہاں پر رابط بافت کے کئی سارے خلیے میٹرکس یا ایک میڈیم میں دھسے ہوئے ہوتے ہیں. یہ میٹرکس جلی کی طرح سیال، گھنی یا سخت ہو سکتی ہے. میٹرکس کی ماہیت خاص رابط بافت کی کارکردگی کے اعتبار سے مختلف ہو سکتی ہے. یہاں پر دیکھیے میٹرکس کو دکھایا گیا ہے. یہ ایک میڈیم ہے. رابط بافت کو جلی یا میٹرکس کی فطرت کی بنیاد پر رابط بافت کو 3 اقسام میں تقسیم کیا گیا ہے. پہلا کہ سیال رابط بافت، جلی نما رابط بافت، ٹھوس رابط بافت. ایک کے بعد ہم ایک ان کا مطالعہ کریں گے. یہاں پر دیکھیے رابط یعنی کہ جس سے رابطہ یا کانٹیکٹ قائم ہوتا ہے. رابط کا مطلب ہے کانٹیکٹ. یہ بافت، اس کا نام رابط اس لیے رکھا گیا ہے، رابط بافت اس بافت کو کہا گیا ہے کیونکہ یہ بافت مختلف بافتوں کو جوڑنے میں مدد دیتی ہے یا اس کے کانٹیکٹ سے 2 مختلف قسم کی بافتیں جڑتی ہیں. یہاں پر دیکھیے معدے کی تراش میں یہاں پر مختلف قسم کے مختلف قسم کی عضلات اور بافتوں کو رابط بافت کیا کر رہی ہے؟ جوڑ رہی ہے. یہاں پر دیکھیے دکھایا گیا ہے رابط بافت مختلف قسم کے عضلات اور مختلف قسم کی بافتوں کو جوڑنے کا کام کر رہی ہے. یہاں پر ملائم عضلات اور اعصابی عضلات کو رابط بافت درمیان میں جوڑ رہی ہے. نیکسٹ خون اور ایپیتھیلیم کو بھی یہاں پر رابط بافت ہے جوڑنے کا کام کر رہی ہے. اسے بائنڈنگ ٹشو بھی کہا جاتا ہے. یہاں پر دیکھیں زوم کر کے بتایا گیا ہے آپ کو. رابط بافت درمیان میں ہے، اوپر ایپیتھیلیل بافت یعنی کہ ہر ایک اعضاء کا لائننگ بنانے کا کام ایپیتھیلیل بافت کرتے ہیں نا، تو ایپیتھیلیل بافت اور ملائم عضلات کے درمیان یہاں پر رابط بافت کو دکھایا گیا ہے اور یہ اسی طریقے سے عمل بھی کرتے ہیں، افعال بھی انجام دیتے ہیں. تو سیال میٹرکس میں پہلے آتا ہے خون ایک سیال میٹرکس ہوتا ہے جسے ہم
प्लाज्मा भी कहते हैं। खून के मुख्तलिफ अज्जा ये हैं: खून के सुर्ख खलियात, खून के सफ़ेद खलिए, प्लेटलेट्स और प्लाज्मा। खून के सुर्ख खलियों को अंग्रेजी में आरबीसी यानी रेड ब्लड सेल्स कहते हैं। खून के सफ़ेद खलियों को डब्ल्यूबीसी कहा जाता है। प्लेटलेट्स, ये इनके भी मुख्तलिफ किस्म के काम हैं, आप आगे आगे पढ़ेंगे। तो प्लाज्मा, ये 4 आपके खून के मुख्तलिफ अज्जा हैं जिनसे खून बना है। यहाँ पर देखिए, खून के एक खतरे को अगरचे हम स्लाइड पर रख कर देखें तो हमें 4 मुख्तलिफ किस्म के अज्जा दिखाई देंगे। खून बहता है और गैसें, हजम शुदा ग़िज़ा, हार्मोन और फाजिल अशिया को जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों तक पहुंचाता है। यहाँ पर देखिए, खून और लिम्फ को बताया गया है। लिम्फ से आप क्या समझे? खून को माइक्रो फिल्टर्स में अगर छाना गया तो एक जर्द रंग का माया निकलता है जो लिम्फ कहलाता है। यहाँ पर देखिए, लिम्फेटिक वेजल को बताया गया है, यानी कि लिम्फी नालियों को यहाँ पर बताया गया है जिसमें खून के सुर्ख खलिए। यहाँ पर देखिए, खून के सुर्ख खलियों को बताया गया है। खून में हीमोग्लोबिन नामी एक मादा पाया जाता है जो हमें अमले तनफ्फुस में ऑक्सीजन के साथ हीमोग्लोबिन मिल जाता है और ऑक्सी हीमोग्लोबिन बनता है जो हमें सांस या अमले तनफ्फुस करने में मददगार है। अगर खून में ये सुर्ख रंग का मादा ना पाया गया, हीमोग्लोबिन की कमी होगी, तो हम अनीमिक कहलाएंगे या हमारे पास खून की कमी होगी। इसलिए अच्छी तग़ज़िया अज्जा खाने से, तग़ज़िया ग़िज़ाएं खाने से, मुतवाज़िन ग़िज़ा खाने से हम हमारे खून में पाए जाने वाले हीमोग्लोबिन को बढ़ा सकते हैं और खून के सुर्ख खलियात को भी बढ़ा सकते हैं। खून के सफ़ेद खलिए। खून के सफ़ेद खलिए देखिए यहाँ पर, ये अमीबाई शक्ल के होते हैं और अमीबाई हरकत करते हैं और साथ ही साथ फैगोसाइटोसिस का अमल अंजाम देते हैं। फैगोसाइटोसिस इससे पहले हम पढ़ चुके हैं, याद है तलबा? हाँ, तो ये बैक्टीरिया, मुख्तलिफ किस्म के जो भी इंसानी जिस्म पर हमला करने वाले जो भी अज्जा होते हैं, वो उन हयाती अज्जा को ये निगल जाते हैं और ये हमारे सिपाही कहलाते हैं। अगला खून का जुज़ है प्लेटलेट्स। तो इसकी साख्त कुछ इस तरीके से है। प्लेटलेट्स, जब भी हम जख्मी होते हैं या हमें चोट लगती है तो खून जब भी बहना शुरू होता है तो प्लेटलेट्स इसको रोक देते हैं, खून के बहाव पर ये रोक लगाते हैं। ये बेहद ज़रूरी अमल है। अगर ऐसे ही खून बहता रहा तो छोटी सी चोट पर ज़्यादा से ज़्यादा खून बहता रहा तो हम तो अनीमिक हो जाएंगे, हमारे पास खून की कमी हो जाएगी। इसलिए ये प्लेटलेट्स अपना काम अंजाम देते हैं, खून के बहाव को रोकना या खून को मंजमंद करने का काम अंजाम देते हैं। आखिरी जुज़ है खून का, वो है प्लाज्मा। प्लाज्मा खून का शीरा कहलाता है। प्लाज्मा खून का शीरा कहलाता है। खून का शीरा मवाद की एक जगह से दूसरी जगह तरसील में मदद देता है। इसमें प्रोटीन, नमक और हार्मोन होते हैं। आगे अगली राबित बाफ्त है हड्डी। ये ठोस किस्म की राबित बाफ्त है।
ہڈی رابط بافت کی ایک اور مثال ہے. یہ پورے جسم کا ڈھانچہ بناتی ہے اور پورے جسم کو سہارا دینے کا کام انجام دیتی ہے. یہ ایک سخت اور بیلوچ بافت ہے. رابط بافت جو ہڈی ہے یہ بہت سخت ہوتی ہے اور بیلوچ ہوتی ہے. آپ سوچئے اگر ہمارے پاس استخوانی ڈھانچہ نہ ہوتا تو ہم کیسے لگتے؟ طلبہ، ہم ایک گول بال کے مانند نظر آتے اور حرکت بھی ہماری جیسے بال ہم اچھال کر کھیلتے ہیں یا ہم اس کو گول گول گھماتے ہیں تو اسی طریقے سے ہماری بھی حرکت ہوتی اور بڑے مزاحیہ انداز میں ہم چلتے پھرتے نظر آتے. تو ہڈی ہمیں ایک ڈھانچہ فراہم کرتی ہے، ہمارے جسم کو ایک شیپ دیتی ہے اور مضبوطی دیتی ہے. یہاں پر دیکھیے سر اور سینے کا ڈھانچہ. سر کا ڈھانچہ مختلف قسم کے اعضاء جو اہم اعضاء ہوتے ہیں ان کی حفاظت کرتا ہے. اسی طریقے سے سینے کا ڈھانچہ بھی ایسے ہی مختلف اہم اعضاء کی حفاظت کرتا ہے. یہاں پر دیکھیے یہ جو کھوپڑی ہے، وہ جو سر کا جو ڈھانچہ ہے وہ دماغ کی حفاظت کرتی ہے، جو بہت امپورٹنٹ اور اہم کردار ادا کرتا ہے انسانی جسم میں. یہ دیکھیے یہاں پر کان کی حفاظت کے لیے بھی یہ کھوپڑی بے حد اہم رول ادا کرتی ہے. یہاں پر دیکھیے ناک کے لیے بھی جو سونگھنے والا جز ہے اس کے لیے بھی یہ بہت اہم رول ادا کرتی ہے. سینے کا پنجرا پسلیوں کے ایک پنجرے کے مانند نظر آ رہا ہے. یہاں پر دیکھیے یہ کس اہم عضو کی حفاظت کر رہا ہے طلبہ؟ ہاں، یہ دل کی حفاظت کر رہا ہے. ایک اور چیز، ایک اہم عضو سینے میں ہے، وہ کون سا ہے بتائیں گے؟ ہاں، پھیپھڑے بھی اہم رول ادا کرتے ہیں عمل تنفس میں. یہ دیکھیے ہڈی کو کراس سیکشن کرنے پر یہ ایسا دکھائی دے گا. اس میں کولیجن نامی ایک کیمیائی مادہ ہوتا ہے جو بہت سختی عطا کرتا ہے ہڈی کو. یہ میٹرکس کیلشیم اور فاسفورس کے نمکیات سے بنتا ہے. تو اگلی رابط بافت ہے لیگامنٹ یا رباط. دو ہڈیوں کو ایک رابط بافت جوڑے ہوئے ہوتی ہے جسے ہم رباط کہتے ہیں. انگریزی میں اسے لیگامنٹ کہا جاتا ہے. یہ بافت بہت لچکدار ہوتی ہے اور اس میں کافی توانائی ہوتی ہے. وتر یا انگریزی میں اسے ٹینڈون کہا جاتا ہے. یہ دیکھیے ٹینڈون کی ساخت کو یہاں پر بتایا گیا ہے. وہ جو سرکل کیا گیا ہے وہ وتر ہے. یہ ایک عضلات کو دوسرے عضلات سے جوڑنے کا کام کرتی ہے. وتر عضلات کو ہڈیوں سے جوڑتے ہیں اور یہ ایک دوسری قسم کی رابط بافت ہوتی ہے. وتر ریشے دار بافت ہوتی ہیں جس میں بے پناہ قوت لیکن محدود لچک ہوتی ہے. مرمری ہڈی، اسے انگریزی میں کارٹلیج کہا جاتا ہے یا مرمری کا مطلب ہے نرم ہڈی. دیکھیے کان کا جو پنا ہوتا ہے، ایکسٹرنل ایئر جو ہوتا ہے، جو بیرونی کان ہوتا ہے ہمارا، وہ نرم ہوتا ہے. آپ کان کو اپنے موڑ سکتے ہیں. تو یہ مرمری ہڈی سے بنا ہوا ہے. رابط بافت کی ایک اور قسم مرمری ہڈی ہے. یہ دیکھیں گلوٹس کے اوپر ایک حصہ پایا جاتا ہے جسے ہم ایپی گلوٹس کہتے ہیں، وہ بھی اسی مرمری ہڈی سے بنا ہوا ہوتا ہے. یہ کان، ناک، ٹریکیا، ہوائی نالی اور خنجرے میں بھی پائی جاتی ہیں. ہماری ہوائی نالی میں سی شیپ کے ساختیں نظر آتے ہیں تو وہ بھی مرمری ہڈی سے بنے ہوتے ہیں. مرمری ہڈی میں خلیے زیادہ فاصلے پر ہوتے ہیں
ये ठोस मैट्रिक्स प्रोटीन और चीनी से मिलकर बनती हैं। मुरमुरी हड्डी जोड़ों पर हड्डियों की सतह को हमवार बनाती हैं। खलवे राबित बाफ्त, इसे अंग्रेजी में एरियोलर कनेक्टिव टिश्यू कहा जाता है। ये बाफ्त खाल और उजलात के दरमियान खून की नालियों और आसाब के गिर्द और हड्डी के गोदों में पाई जाती है। ये आज़ा में जगह को पुर करती हैं, अंदरूनी आज़ा को सहारा देती हैं और बाफ्तों की मरम्मत करने में मदद करती हैं। यहाँ पर देखिए खलवी राबित बाफ्त को बताया गया है। तो ये एरियोलर कहा जाता है इसे अंग्रेजी में। क्यों? क्योंकि इसमें हवा भरी होती है। जो नीचे की सतह देख रहे हैं आप, तो वो क्या है, उसमें हवा भरी हुई है, उस वजह से इसे एरियोलर टिश्यू कहा जाता है। रोगनी बाफ्तें या अंग्रेजी में इसे एडिपोज टिश्यू कहा जाता है। ये चिकनाई जखीरा करने वाली रोगनी बाफ्तें खाल के नीचे और अंदरूनी आज़ा के दरमियान पाई जाती हैं। इस बाफ्त के खलिए चिकनाई के छोटे छोटे गोलों से भरे होते हैं। चिकनाई का जखीरा इसे हाजिज या इंसुलेटर का काम करने में मदद करता है। रोगनी बाफ्त या एडिपोज टिश्यू, देखिए यहाँ पर इसकी साख्त बताई गई है। तो ये ग़िज़ा का ज़ख़ीरा करते हैं। यहाँ पर देखिए जिस्म के दर्ज हरारत को मुतवाज़िन रखने में एडिपोज टिश्यू बेहद माउन होती हैं। चलिए चलते हैं अगली बाफ्त की जानिब, जो है आसाबी बाफ्त, या अंग्रेजी में इसे नर्वस टिश्यू भी कहा जाता है। आसाबी बाफ्त के खलिए हिजान पजीर होने और बहुत तेजी से इस हिजान को जिस्म के दूसरे मुकामात तक पहुंचाने की जबरदस्त सलाहियत रखते हैं। इस बाफ्त के तमाम खलिए हिजानात पर रद्द अमल जाहिर करते हैं। जब भी आप किसी को कोई एक छोटी सी तकलीफ दो, तो वो आपको बाकायदा वापस आपको रिस्पॉन्स देगा, वो भी आपको छोटी सी तकलीफ देने की कोशिश करेगा। तो ये हमारे आसाबी निज़ाम के फितरत में है। तो आसाबी निज़ाम के आसाबी बाफ्त के खलिए बहुत तेज काम करते हैं, बहुत तेज एक्टिव होते हैं, चुस्त होते हैं और अपना अमल, अपने जो भी उनको स्टिमुलस दिया जाता है, जो भी उनको मौसरी असर दिया जाता है, उसका बाकायदा वो रद्द अमल जाहिर करते हैं। यहाँ पर देखिए आसाबी बाफ्त के एक खलिए को यहाँ पर बताया गया है। देखिए तो ये हमारे जिस्म का सबसे लंबा खलिया है, यहाँ पर दिखाया जा रहा है। देखिए दरमियान में फर्स्ट स्टार्टिंग में देखिए डेंड्राइट यानी कि खलवी जिस्म पाया गया, जिसको हमने डेंड्राइट कहा, और दरमियान में मरकज़ा है। खलिए का जिस्म काफी लंबा है और इसमें जो लंबाई वाला हिस्सा है उसे हम एक्सॉन कहेंगे, और उसके ऊपर एक परत बनी है, वो है माइलिन परत। और आखिर में जो ये खलिए का आखिरी हिस्सा है वो अज़बी सरा कहलाता है। तो ये है हमारे दिमाग का एक खलिया। एक खलिए की साख्त को यहाँ पर बताया गया है। ऐसे कई हजारों खलिए हमारे दिमाग में पाए जाते हैं और बेहद चुस्ती से काम करते हैं। कोई भी एक पैगाम को जिस्म से दिमाग तक पहुंचाना, वापस दिमाग से पैगामात को वापस लाना और उस अज़ू तक पहुंचाना इनका काम होता है। इनकी दर्जेबंदी भी काफी अलग है। दिमाग, हराम मग़ज़, स्पाइनल कॉर्ड और आसाब, ये सब आसाबी बाफ्त से मिलकर बने हैं। इस बाफ्त के खलियों को अस्बिया या अज़बी खलिया कहते हैं। ये एक अस्बिया या अंग्रेजी में इसे न्यूरॉन कहा जाता है। इसमें खलिए का जिस्म
جس میں ایک مرکزہ اور سائٹوپلازم ہوتا ہے جس میں لمبے پتلے بالوں کی شکل کے ابھار نکلتے ہیں. عام طور پر ایک عصبیہ میں ایک ہی لمبا بال نما حصہ ہوتا ہے جس کو ہم ایکزون کہتے ہیں اور بہت سے چھوٹے چھوٹے ابھار ہوتے ہیں جن کو ہم ڈینڈرائٹس کہتے ہیں. یہ ایک تنہا عصبی خلیہ 1 میٹر کی لمبائی تک ہو سکتا ہے. تو دیکھیے ہمارے دماغ میں ایک خلیے کی لمبائی 1 میٹر کے برابر ہے. کیونکہ ہمارے دماغ میں سلوٹیں پائی جاتی ہیں اس وجہ سے یہ پورے نیورونز کو کنڈنس کر کے چھوٹا سائز کر کے ہمارے دماغ میں پیوست کیا گیا ہے کئی سارے نیورونز کو. بہت سے عصبی ریشے رابط بافت کے ذریعے آپس میں جڑ کر ایک عصب یا نرو بناتے ہیں. عصبی تحریک ہمیں اپنی مرضی کے مطابق اپنے عضلات کو حرکت دینے میں مدد دیتی ہے. عصبی یا عضلاتی بافتوں کا یہ تفاعل یعنی یہ اتحاد زیادہ تر حیوانات کے لیے بنیادی حیثیت رکھتا ہے. یعنی اعصاب جو دماغ سے نکلتے ہیں اس کا کنیکشن عضلات کو ہے. کیوں؟ جس کی وجہ سے ہم کوئی بھی ایک سوال کا ہمارے جسم پر آئے کوئی بھی ایک سوال کا باقاعدہ واپس ہم ریسپونس کر سکتے ہیں یا جواب دے سکتے ہیں. یہ اتحاد حیوانات کو ہجان کے رد عمل میں تیزی سے حرکت کرنے کے قابل بناتا ہے. یہ خود ایکٹیو ہیں اور ہمیں بھی ایکٹیو بناتے ہیں. چلیے پورے سبق کو سبق کے مطالعے کے بعد ہم اس سبق میں ہم نے کیا کیا سیکھا اس کی جانچ کر لیں گے. تو پہلا سوال آپ کے لیے، سیال میٹرکس کی ایک مثال دیجیے. بالکل صحیح جواب بچوں، خون سیال میٹرکس کی ایک مثال ہے. دوسرا سوال آپ کے لیے، ہڈی کے میٹرکس کن نمکیات سے بنتے ہیں؟ دماغ پر زور ڈالیے اور جواب دینے کی کوشش کیجیے. بالکل صحیح طلباء، کیلشیم اور فاسفورس سے ہماری ہڈی بنی ہوئی ہے. چلیے چلتے ہیں تیسرے سوال کی اور. 2 ہڈیوں کو جوڑنے والی بافت کا نام کیا ہے؟ بالکل صحیح، رباط. رباط 2 ہڈیوں کو جوڑتی ہے اور انگریزی میں اسے لیگامنٹ کہتے ہیں. چوتھا سوال آپ کے لیے، چکنائی کا ذخیرہ کرنے والی بافت کون سی ہے؟ بتائیے بچوں. بالکل صحیح طلباء، روغنی بافتیں یا انگریزی میں اسے ایڈیپوس ٹشو بھی کہا جاتا ہے. اگلا سوال آپ کے لیے، دماغ کے خلیے کا نام بتائیں. بالکل صحیح، عصبی خلیہ یا عصبیہ یا انگریزی میں اسے نیورون کہا جاتا ہے. تو ہم نے آپ کو کچھ گھر پر بھی کام دیا ہے، بیاضوں میں اپنی پین کی مدد سے لکھ لیجئے. تو پہلا سوال ہے آپ کے لیے، اختیاری، غیر اختیاری اور قلبی عضلات کی بناوٹ اور جسم میں ان کے مقامات کی بنیاد پر تفریق کیجیے. ان کے افعال، ان کی بناوٹ کو باقاعدہ الگ الگ کیجیے. آپ ایک بات اور یاد رہے، اختیاری کو آپ کی نصابی کتاب میں تخطیطی دیا گیا ہے. کچھ ٹیکنیکل پرابلمز کی وجہ سے تخطیطی اس میں لکھنا بڑا مشکل تھا، اس وجہ سے یہاں پر ہم نے اختیاری لکھا ہوا ہے. اختیاری از ایکولز ٹو تخطیطی، یاد رہے گا نا بچوں. تو چلیے دوسرے سوال کی جانب، قلبی عضلات کی شکل بنا کر حصوں کی نشاندہی کیجیے. تیسرا سوال، عصبی خلیے کی ساخت پر نوٹ لکھیے. ہمیں امید ہے کہ آپ تمام جو گھر پر کام دیا گیا ہے اس کو بھی پورا کریں گے. اور آج کی اس کلاس میں ہم نے جو کچھ سیکھا اس کا بھی مطالعہ آپ گھر میں کرتے رہیں گے، بار بار دہرائیں گے، پریکٹس کریں گے نا طلبہ؟ اوکے. مسلسل لگاتار پڑھنا آپ کے معلومات میں
ذخیرہ کرتا ہے. تو اس سے آج کی ہماری کلاس ختم ہوئی. اللہ حافظ. ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am.